नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम हज़रात से मेरी गुजारिश है कि वो मोहब्बत और खुलूस के साथ दुरूद पाक पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नबी अल्लाह। अहबाब दी वकार हज़रत अली करमुल्लाह वजहु फरमाते हैं, जिस दरख्त की लकड़ी नरम होती है, जिस दरख्त की लकड़ी नरम होती है उसकी शाखें घनी होती हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजहु फरमाते हैं कि जिस दरख्त की लकड़ी नरम होती है उसकी शाखें घनी होती हैं। अब हम सब आज एक नरम मिजाज शख्स, मोहब्बत फैलाने वाले शख्स को खिराज तहसीन पेश करने के लिए जमा हुए। यकीनन उसकी शाखें भी घनी होंगी। अल्फाज में बहुत से दोस्तों ने यहाँ उनको बड़े अच्छे अंदाज में, बड़े अच्छे अल्फाज में खिराज तहसीन पेश किया है। मैं चाहता हूँ कि हम सब एक दफ़ा खड़े होकर इस डाट के स्कूल से उठने वाले स्टूडेंट जिसको नईम कहते थे, फिर वो स्टूडेंट नईम घुम्मन बना, फिर नईम घुम्मन से नईम घुम्मन साहिब हो गया, फिर नईम घुम्मन साहिब से प्रोफेसर नईम घुम्मन साहिब हो गया, और फिर आज वो हमारे सामने प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद नईम घुम्मन साहिब। बहुत शुक्रिया दोस्तों को मैंने तकलीफ दी और आप मेरी रिक्वेस्ट पे खड़े हो गए, तो ये उनका हक बनता था। और सरजमीन हासिलपुर कोई बांझ ज़मीन नहीं है, कोई बांझ ज़मीन नहीं है, इसमें बड़े बड़े अहले अदब मौजूद हैं। और आज मैं चाहता हूँ कि अहले अदब के इस इज्तिमा में दो तीन बातें अदब से अदब की हो जाए। अहले अदब के इस मजमे में दो तीन बातें अदब के साथ अदब की हो जाए। रुस्तम ज़मान का नाम हम सब ने सुन रखा है, जिनको गामा पहलवान कहते हैं। और इनका एक तारुफ ये भी है, एक तारुफ ये भी है कि लाहौर में एक मस्जिद जो आज भी कायम है, जिसको मस्जिद शब्बर कहते हैं, ये रुस्तम ज़मान गामा पहलवान की ज़ेरे निगरानी एक रात में तामीर हुई। और कैसे तामीर हुई थी कि वहाँ हिंदुओं के घर थे, उनके सामने एक खाली प्लाट था, वहाँ दो मुसाफिर जा रहे थे। उन्होंने सोचा कि नमाज का वक्त हो गया है, हम जो है नमाज बाजवाब अदा करते हैं। उनमें से एक ने अजान शुरू की, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जब अजान वहाँ पढ़ी गई तो हिंदुओं ने सोचा कि ये हमारे सामने आकर अल्लाह का नाम बुलंद कर रहे हैं, तो ये तो हमें सिर्फ जलील करने के लिए ऐसा कर रहे हैं। वो पल पड़े उन दोनों पर और उनको मारा। और जब वो मार खाकर करीब वाली बस्ती में पहुंचे तो लहू लहान थे। गामा पहलवान से मुलाकात हो जाती है और गामा पहलवान कहते क्या हुआ आपको? उन्होंने कहा हिंदुओं ने हमें अल्लाह अकबर का नाम बुलंद करने पे मारा है। उसने कहा अच्छा। उसने उसी वक्त उस गांव में ऐलान किया कि आज रात कोई बंदा नहीं सोएगा, कोई औरत नहीं सोएगी, कोई बच्चा नहीं सोएगा,
سارے لوگ جو آئے اس جگہ میں کھڑے ہو کر مسجد بنواؤں گا، میں دیکھتا ہوں کہ کون ہے جو آ کے میرا مقابلہ کرتا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ رستم زماں اپنی نگرانی میں آیا، بچے آئے، عورتیں آئیں، اور راتوں رات وہ مسجد شب پر تعمیر ہو گئی۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ بیرونی ملک میں دورے پہ تھے، جب ان کو پتا چلا دورہ ادھورا چھوڑ کر واپس آ گئے، جب اس مسجد میں آ کر نماز ادا کی تو وہاں ایک نظم لکھی جس کا ایک شعر آپ کی نظر، مسجد تو بنا دی شب میں ایمان کی حرارت والوں نے، مسجد تو بنا دی شب میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی پڑھ نہ سکا۔ حضرات شام وہی رستم زماں ایک دکاندار کے پاس جاتا ہے، تکرار ہو جاتی ہے، دکاندار بار اٹھاتا ہے، سر پہ دے مارتا ہے، وہ لہو لہان ہو جاتا ہے اور اپنا مفرر لپیٹ کر وہاں سے چل دیتا ہے، اور ایک قریب کھڑا شخص یہ منظر دیکھتا ہے، وہ کہتا ہے پہلوان جی آج بڑی کمزوری دکھائی ہے، خاص کیا بات ہے؟ وہ کہتا ہے کمزوری نہیں دکھائی، میں اس وقت تک رستم زماں ہوں جب تک میرے اندر قوت برداشت ہے۔ میری قوت میری جسمانی طاقت نہیں ہے، میری قوت برداشت ہے۔ جس دن یہ قوت برداشت مجھ سے چلی گئی اس دن میں رستم زماں نہیں رہوں گا۔ یہ قیمتی بات ہم سب کو پلے باندھنی چاہیے۔ آج ہمارے معاشرے میں قوت برداشت نام کی چیز نہیں رہی، ہم چھوٹی چھوٹی بات پہ پل پڑتے، دوسروں کے نظریات سے اختلاف ہونا کوئی بڑی بات، کوئی بری بات بھی نہیں، لیکن ہم برداشت نہیں کرتے، ہم دوسروں کو سننا ہی نہیں چاہتے، ہم دوسروں سے کچھ سیکھنا ہی نہیں چاہتے، جو ہے نا۔ اس لیے میری دستبردہ یہ عرض ہے، یہاں بہت سے استاد بیٹھے، اور ایک بات میں اور بتاتا ہوں، ہم استاد کے ادب کی بات کو بڑی کرتے ہیں، کھڑے ہو کر اس کو سلام بھی پیش کرتے ہیں، لیکن میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ کھڑے ہو کر سلام پیش کرنا، استاد کے آگے نہ کرنا، یہ استاد کا ادب نہیں ہے، یہ استاد کی تعظیم ہے۔ تعظیم اور ادب میں فرق ہوتا ہے۔ استاد کا ادب یہ ہے کہ وہ جو بات کہے وہ بات اگر قابل عمل نہیں تو کم از کم عمل کرنے کی کوشش تو کرے، اگر وہ قابل عمل ہے تو اس پر پورا عمل کیا جائے، اور کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جس سے استاد کو پریشانی کا سامنا کرنا، اور ہر وہ کام کرنے کی کوشش کی جائے جس سے استاد کو فرحت محسوس ہو۔ اور میں پڑھ رہا تھا کہ ادب والد کا ادب یہ ہے کہ اس کا جوان بچہ اس کے سامنے دیوار پر نہ چلے اور تنے ہوئے رسے پر نہ چلے، کہیں والد کے دل کو تکلیف نہ پہنچ جائے۔ تو اس لیے ہمیں ادب سیکھنا ہے اور ادب سکھانا ہے۔ اور آخر میں ایک ہم سب کے لیے میسج، اور بالخصوص نئی حکومت صاحب کے لیے، کہ عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ۔ اور کون سا عشق؟ جب عشق سکھاتا ہے آداب خدا کا۔ اس سے پہلے بھی ایک بات، صدق خلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، صدق خلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق۔ اور جب عشق سکھاتا ہے آداب خدا گاہی تو کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی۔ عطار ہو، رومی ہو، غازی ہو کہ غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی۔ اور اصل شعر اب ہے کہ اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ اللہ پاک آپ کو شاندار کام۔ ہماری محفل کی زینت بنے ہیں جناب توقیر چیمہ صاحب، میرے بڑے پیارے دوست ہیں، ہم ان کو شامل کرتے ہیں، اور سیاسی سماجی شخصیت جو اس کا محتاج نہیں ہے،
جناب چودھری نذیر احمد صاحب جن کی بڑی خدمات